بہ سو میزبان مدثر عزیز تو یہ فوٹوگرافس مجھ وچان تروہ وہر لڑکہ حسنین علی حسنین علی نصر اللہ پورہ بڈگام پہ رات پہ مسنگ تمام لکن چھس بہ ریکویسٹ کر بحث انسانیت یہ ویڈیو کرتو شیئر تہندے اک شیئر سی ہوں حسنین علی اصل پہ گھر وات ام سی گرک سٹھا پریشان امس رات گوت گرک سی تھوڑا بہت بکواس پتہ گھر درامت مگر ونیک تان واپس آمت کھین رشتہ دار سی کانٹیکٹ کورمت تمام جائن گرک گمت مگر ونیک تان ٹریس آؤٹ گمت کھین بیس بہ اکہ لٹ ونان تہد اخ شیئر ہاں زندگی بچائی یہ ویڈیو کرو زیادہ سے زیادہ شیئر شیئر کرنس من پوس لگان کہین مگر تہد اک شیئر ست ہے حسنین علی اس مسنگ رات پہ یہ ہے گھر وات گھر واتھ اصل پہ تمام یم تہ ویڈیو وچھن ول چھ بحث انسانیت یہ ویڈیو کرتو شیئر تاکہ حسنین علی ہیکون گھر وات اصل پہ یہ نصر اللہ پورہ بڈگام پہ مسنگ السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وجہ سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں بالکل ایسا ہو رہا ہے پچھلے ایک سال سے اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر آئی بٹن پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ ہم لوگ آپ کی وجہ سے کیسے ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں